اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں ختم کر دے۔ آج جب میں آپ کے ساتھ ایک نسخہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی باکمال ہے، بہت ہی نایاب ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، صرف اور صرف مولی کے بیج اور پیاز کے بیج، مولی کے بیج اور پیاز کے بیج آپ نے لینے ہیں۔ آپ نے دونوں کو تھوڑا تھوڑا ہلکا ہلکا گرائنڈ کر لینا ہے۔ گرائنڈ کے بعد آپ نے ان کا جو صفوف بن جائے گا، وہ صبح کے ٹائم، فجر کے ٹائم، یا صبح 8 بجے 7 بجے کے ٹائم، بس فجر کے ٹائم، صبح 7 بجے 8 بجے، اور کھانا کھانے کے رات کو بعد آپ نے صرف استعمال کرنے ہیں، اور الرحمان پڑھتے پڑھتے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اور ایسے آپ کا موٹاپا ختم ہوگا، ایک چمچ، اونلی ایک چمچ۔ ہو سکے تو آپ پوری پھکی کے اوپر دم کر لیں الرحمان کا، ٹھیک ہے۔ اگر الرحمان پڑھنا بھی آپ کو مشکل لگتا ہے، تو پھر آپ اللہ کا ورد کر لیں۔ اللہ کا ورد بھی بہت نایاب ہے، آپ وہ بھی کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور آپ کامیاب ہوں گے۔ الرحمان نہیں پڑھ سکتے تو اللہ کا ورد کر لیں، تو انشاءاللہ اس سے بھی بہت زیادہ آپ کو فرق پڑ جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے لازمن کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی کے ساتھ جو جیسے ہی، مطلب کہ ایک ہفتہ آپ کا گزرے گا، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے جسم کا جو موٹاپے کا حصہ ہے، وہاں پر کھڈ پڑ رہے ہیں۔ یعنی کہ جیسے ایک چیز کو بند پڑتے ہیں نا، جیسے کہیں سے پتلی، کہیں سے موٹی، کہیں سے پتلی، کہیں سے موٹی، اس طرح ہونے لگ جائے گا، اس طرح وہ چربی کو توڑ دے گا، ٹھیک ہے۔ آپ لازمن یہ آپ نے نسخہ کرنا ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور آپ کامیاب ہوں گے۔ آپ لازمن یہ نسخہ کر کے دیکھیے گا۔ اسی نسخے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو ضرور کامیاب کرے انشاءاللہ۔ آپ ایک دفعہ کیجئے گا، نسخے بہت کمال کے ہیں، آپ لازمن اسمع اور صدقہ جاریہ ہیں، ضرور شیئر کیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ اگر آپ کو میرے نسخے پسند آتے ہیں یا ٹپس پسند آتے ہیں، تو ضرور مجھے کمنٹس باکس میں بتائیں، تاکہ میں نایاب اور اعلیٰ قسم کی آپ کے ساتھ ٹپس آج لاتی رہوں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔